मकाम से हुजूर को पुकारेगा, हुजूर उसकी बात को सुनेंगे और उसकी सिफारिश और शफाअत फरमाएंगे। अल्लाह अकबर। तो बड़े गौर से सुनिएगा, हुजूर अलैहिस्सलाम जहां से भी चाहे पुकार सुनते हैं, मदद फरमाते हैं, और जहां चाहे अपने दस्त मुबारक से भी तसर्रुफ फरमा सकते हैं। अल्लाह अकबर। हुजूर अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ा रहे हैं, हुजूर अलैहिस्सलाम दस्त मुबारक को बुलंद फरमाते हैं, नीचे फरमा लेते हैं। कहा सहाबा ने, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मुस्लिम है ना कि आपने ये जो अमल फरमाया इसका हिकमत क्या थी, इसमें हिकमत क्या थी? अल्लाह अकबर। मैं शायद बीच में फिर किसी को कह दूं कि ये पूरी मुस्लिम की हदीस सुना दीजिए तो ज़्यादा मज़ा आ जाएगा, तवज्जो मेरी तरफ रहे तो ज़्यादा बेहतर होगा। अल्लाह अकबर। के हाथ को उठाओ और वापस बांध दो। शायद कभी मोबाइल के अलावा मौका भी ना मिला हो। हाथ को उठाओ और बांध दो। ये उलमा तशरीफ फरमा है और ये यकीनन इन सारी खुतब से वाकिफ़ भी हैं और इन बातों से वाकिफ़ भी हैं। अल्लाह अकबर। बस यहाँ तक रहता कि मेरा भी मिजाज यहीं पे हो। अल्लाह अकबर। हुजूर ने हाथों को उठाया और बांध दिया, और सहाबा ने अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बहुत किताबों का नाम सुन गए उस्ताद, हुजूर साहबा ने अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, मेरा यहाँ पर किसी से मुखातिब नहीं हूँ। हुजूर अलैहिस्सलाम ने दस्त मुबारक को उठाया और बांध दिया। सहाबा ने अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो आपने दस्त मुबारक को उठाया और बांधा, इसमें क्या हिकमत थी? हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैंने देखा कि जन्नत में अंगूरों का गुच्छा है। पहले मैंने सोचा कि तुम्हारे लिए ले आऊं, समझ आई? पहले मैंने सोचा कि तुम्हारे लिए ले आऊं, अगर ले आता तो क़यामत तक दुनिया मेरा लंगर खाती, वो ख़त्म ना होता। फिर मैंने सोचा तुम वहीं पे जाके उसको खाना। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अब मैं ये सवाल करता हूँ, ये जन्नत है कहाँ करके? ये जन्नत है अहले सुन्नत के अकीदा के मुताबिक जन्नत है, और तख्लीक हो चुके हैं, और 7 आसमान ऊपर सिदरा के करीब है। रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदीना शरीफ से हाथ उठा रहे हैं और फरमा रहे हैं 7 आसमान ऊपर सिदरा के करीब जन्नत से अंगूरों के गुच्छे लाने लगा था। जब मदीना शरीफ से हाथ उठाए और 7 आसमान ऊपर सिदरा के करीब जन्नत तक हाथ पहुंचा के तसर्रुफ फरमा के वहां से अंगूरों के गुच्छे ला सके, जिसका हाथ मदीना शरीफ से ऐसा हो, क्या उसके हाथ में इतनी बरकत नहीं कि मदीना शरीफ से होकर यहाँ किसी की मदद फरमा सके? मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने हर इख्तियार अता फरमा रखा है। इस पर आखिरी बात सुन लीजिए, इस पर आखिरी बात मेरी बड़े गौर से सुन लीजिए। रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम हाजिर और नाजिर है। आज हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम हाजिर और नाजिर है। बुखारी में हदीस है ना कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हम कलाम हुए। हुजूर फरमाते हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कहा कि हुजूर आप वो दाना ना तनावुल फरमाते, आज सब जन्नत में होते। हुजूर फरमाते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हज़रत आदम ने ऐसा जवाब दिया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जवाब में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर गालिब आ गए। अल्लाह अकबर। अब अहनाफ में बुखारी का सबसे बड़ा शायर अल्लामा बदरुद्दीन ऐनी, अल्लामा बदरुद्दीन ऐनी कहते हैं कि यहाँ सवाल ये है कि ये मुलाकात हुई कब? ये तो बात पक्की है कि ये मुलाकात आदम अलैहिस्सलाम के ज़मीन पे आ जाने के बाद की बात है, क्योंकि सवाल यहाँ आने के मुताल्लिक है। तो ये मुलाकात कब हुई? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के कब्र मुबारक में जाने और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दुनिया में आने में बड़ा लंबा गैप है, और हुजूर फरमा रहे हैं ये उनके सवालों जवाब हुए। आदम अलैहिस्सलाम उनको जवाब दे रहे हैं, मूसा अलैहिस्सलाम सवाल कर रहे हैं। अल्लामा बदरुद्दीन ऐनी कहते हैं सवाल ये है ये मुलाकात हुई कब और कहाँ? अल्लाह अकबर। वो कहते हैं यहाँ से शान रिसालत ज़ाहिर हो रही है। अगर ये मुलाकात दौर आदम की है तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ये शान है कि दुनिया में तशरीफ़ लाने से पहले भी रूहानी तौर पे जिससे चाहे करीब होकर कलाम कर सकते हैं। और अगर ये बात दौर मूसा अलैहिस्सलाम की है तो बुखारी की ये हदीस बता रही है इस अंदाज में है अगर कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ये शान है कि दुनिया से जाने के बाद भी जिससे चाहे करीब हो के उसके सवाल का जवाब दे सकते हैं। कहा अगर मुक्तदी का ये आलम है तो इमामुल अंबिया का आलम क्या होगा? अब अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है ना, है मेरे हबीब अलैहिस्सलाम, तब क्या ही हाल होगा जब हम हर उम्मत को लाएंगे एक गवाह के साथ और सब के हक में आपकी गवाही को कबूल फरमाएंगे। और फिर बुखारी में मौजूद है, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, बुखारी में मौजूद है कि तमाम उम्मतों को जब क़यामत के दिन पूछा जाएगा ना, उम्मतें इनकार कर देंगी कि या अल्लाह तेरे नबियों ने हम तक पैगाम पहुंचाया ही नहीं। जब अल्लाह ताला अंबिया से पूछेगा, अंबिया कहेंगे या अल्लाह जो तूने हुक्म फरमाया हमने वो किया। अल्लाह ताला अंबिया से पूछेगा, नबियों से पूछेगा क्या तुम्हारे पास कोई गवाह है?
انبیاء کہیں گے یا اللہ تیرے حبیب اور ان کی امت گواہ ہے. اب امت نے تو حضور کے بتانے پہ ہی گواہی دینی ہے نا. بات یہ ہے کہ یا اللہ تیرے حبیب علیہ السلام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے گواہ ہیں, اور اللہ تعالیٰ حضور کی گواہی سب کے حق میں قبول کرے گا. اب یہاں بڑی ایک اور بات واضح ہو رہی ہے کہ حضور صرف آج حاضر ناظر نہیں ہے. روحانی طور پہ حضور علیہ السلام لباس بشریت کے ساتھ جب حضور کا میلاد ہوا اس سے پہلے کے حاضر و ناظر ہیں. اس کی وجہ اگر کوئی پوچھے کہ بھائی اگر تصدق رسول کہے کہ میں ایک واقعے کی گواہی دیتا ہوں, آج سے 45 سال پہلے یا 35 سال پہلے 35 ایئرز پہلے ایڈنبرا میں آیا تھا اور ایک واقعہ ہوا تھا. اگلا پوچھے تصدق صاحب آپ کی عمر کتنی ہے, تصدق رسول کہے بھائی 30 سال میری عمر ہے. لوگ بولیں گے عقل کو ہاتھ مارو, 30 سال عمر ہے تو 35 سال پرانے واقعے کی گواہی کیسے دے سکتے ہو؟ سمجھ آئی؟ اگر حضور علیہ السلام کا میلاد کم و بیش 1400 سال قبل ہوا ہے, گواہی حضرت آدم کی دیں گے, گواہی حضرت ابراہیم کی دیں گے, گواہی حضرت موسیٰ کی دیں گے, گواہی حضرت داؤد کی دیں گے, گواہی حضرت سلیمان کی دیں گے. پتہ چلا کہ میلاد کم و بیش 1400 سال قبل ہوا ہے. روحانی طور پہ ہر نبی کا دور میں حاضر بھی تھے اور ناظر بھی تھے, تب ہی تو گواہی دے رہے ہیں. اللہ اکبر, یہ میرے نبی علیہ السلام کی شان ہے. اور آخری بات یہ سن لیجئے کہ میرے نبی علیہ السلام حاضر و ناظر ہیں. میرے نبی علیہ السلام پوری دنیا کو مشاہدہ فرماتے ہیں. اور حضور علیہ السلام نے اللہ کریم کے حضور عرض کی تھی کہ یا اللہ میری امت کے اعمال قبر میں میری بارگاہ میں پیش کیے جائیں, مجھے پیش کیے جائیں. اور حضور کی دعا کے مطابق قبر میں حضور علیہ السلام کی امت کے اعمال حضور کی قبر انور میں حضور کے آگے پیش کیے جاتے ہیں. حضور اس کا ملاحظہ فرماتے ہیں. اب آخری یہ بات ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں, تمہارے اعمال حضور علیہ السلام دیکھتے ہیں, حضور علیہ السلام تمہیں دیکھتے ہیں. تم اگر حضور علیہ السلام سے پیار کرتے ہو نا, اگر رسول اللہ علیہ السلام سے محبت کرتے ہو تو اس محبت کو خالی زبان کے دعوے کی حد تک محدود نہیں رکھنا, بلکہ اس کو حقیقت میں لے کے آنا ہے. اور وہ حقیقت کیسے ہوگا کہ جب تمہیں رسول اللہ علیہ السلام تمہیں پتہ ہے تمہارے ہر عمل کو دیکھ رہے ہیں, تمہارے معاملات کو دیکھ رہے ہیں, تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی مت کرو. حضور تمہیں دیکھ رہے ہیں. حضور فرماتے ہیں نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. حضور علیہ السلام کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنو, نماز قائم کرو. یہ کیسی محبت ہے کہ ہم حضور کو مانتے ہیں لیکن حضور کی نہیں مانتے. میلاد شریف کے جلسے میں آ کے نعرے لگا دینا, نعتیں پڑھ دینا, نعتوں میں جھوم لینا, یہ کافی نہیں ہے. یہ بہت اچھا کام ہے لیکن یہ کافی نہیں ہے. یہ سب کچھ کرو اور حضور کی بات نہ مانو تو یہ صرف محبت کا جو ہے وہ ایک دعویٰ ہوگا. یہ دعویٰ حقیقت تب بنے گا جب وہ کرو گے جو حضور علیہ السلام نے کرنے کو فرمایا, اور اس سے رکو گے جس سے رسول اللہ علیہ السلام نے روکا. کبھی جو ہے اللہ کی عبادت میں کمی نہ کرنا. جو فرائض ہیں ان کو تو ہر صورت میں ادا کرو, کبھی فرائض سے نہ دامن پہ چھڑانا. اور پھر رسول اللہ علیہ السلام کے غلاموں, تم یہاں ایک نان مسلم کنٹری میں رہتے ہو, یہاں پر تمہارے پہ لازم ہے کہ تم اسلام کے امبیسڈر بن کے رہو. اگر تمہارا تعلق رسول اللہ علیہ السلام کی ذات کے ساتھ ہے, تمہیں اس پہ فخر ہے نا کہ تم مسلمان ہو, لوگوں کو بتاتے ہو کہ مسلمان ہو, تو پھر تمہیں کسی کو تکلیف دینے سے پہلے بھی یہاں یہ سوچنا چاہیے کہ کوئی یہ نہیں کہے گا کہ فلاں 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 انسان برا کام کر رہا ہے. وہ بولیں کہ دیکھو مسلمان ہے اور ہمیں تکلیف دے رہا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غلام ہے اور تکلیف کا باعث بن رہا ہے. کسی انسان کو تکلیف نہ دو, کسی انسان کا تمسخر نہ اڑاؤ, کسی انسان کو جو ہے وہ حقیر مت جانو. کوئی مسلمان ہے یا نہیں ہے, کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہے, جس کو مشکل میں دیکھو اس کے کام آنے کی کوشش کرو. سمجھ آئی ہے؟ تمہارا پڑوسی ہے, اگر وہ مسلمان نہیں بھی ہے اس کا خیال کرو, اس کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آؤ, کوشش کرو کہ کبھی تمہاری وجہ سے اس کو تکلیف نہ ہو. اگر تم کہیں کام کرتے ہو, کبھی وہاں پر کسی کو دھوکہ نہ دو, کبھی کوئی برا کام نہ کرو, کبھی کسی کے ساتھ جو ہے جھگڑو نہیں, کبھی کسی کی عزت نہ اچھالو, کبھی کسی کو کوئی گالی نہ دو, کبھی کسی کو کسی انداز میں کوئی تکلیف نہ دو. اس کی وجہ کہ حضور دیکھ رہے ہیں کہ تم حضور علیہ السلام کے غلام ہو. تم یہاں پر اسلام کے اچھے امپریشن دو, اچھا امپریشن چھوڑو اسلام کا. کوئی یہ نہ کہے کہ مسلمان تکلیف دیتا پھر رہا ہے, کوئی یہ نہ کہے کہ مسلمان ہے اور ایکسٹریمزم کی باتیں کر رہا ہے, بلکہ دنیا یہ کہنے پہ مجبور ہو جائے تمہیں دیکھ کے کہ مسلمان کتنا پیسفل ہوتا ہے, مسلمان کتنا خوش اخلاق ہوتا ہے, مسلمان کسی کو تکلیف نہیں دیتا.
مسلمان ہر ایک کے لیے خیر کا باعث بنتا ہے. یقیناً جب تم یہ کرو گے تو یہاں پر تم رسول اللہ علیہ السلام کے دین کے بہترین ایمبیسڈر بن کے رہو گے. کبھی ایکسٹریمزم کی طرف نہیں جانا, کبھی سختی کی طرف نہیں جانا, کبھی لہجہ سخت نہیں کرنا. اپنے آپ کو حضور علیہ السلام کا یہ جو پیسفل دین ہے اس کا ایمبیسڈر بنا کر رکھو. اللہ تعالی ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نمک حلال رکھے, وفادار رکھے. مسجد اعلیٰ کے خطیب ماشاءاللہ میں پھر خطاب کے آخر میں کہوں گا, خوبصورت ترین شخصیت ہے اور واقعتاً علمی شخصیت ہے ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ان سے امت کو استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. قاضی تجمل صاحب ماشاءاللہ اس شہر بلکہ اس شہر کی پہچان ہے پاکستان میں. یہ تو پاکستان میں بہت سارے لوگ ایڈنبرا کو آپ کے نام کے ساتھ جانتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی مزید برکت عطا فرمائے. علامہ عتیق الرحمن صاحب ہیں اور جتنے علماء اہل سنت یہاں اسٹیج پہ جلوہ گر ہیں, یقیناً اسٹیج پہ جو ہیں وہ واقعی علماء ہیں اور خوبصورت حضرات ہیں ماشاءاللہ. علماء کے نام لیے تو علامہ فیصل بھی بیٹھے ہیں, یہ بھی ماشاءاللہ مستند عالم ہیں. اللہ تعالیٰ اور یہی مستند علماء ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ہر ایک کو جس کا منصب سیکھنا ہے اس کو اس کی توفیق عطا فرمائے کہ وہ پہلے سیکھ لے پھر سکھائے, اور سکھانے کے لیے یہاں یہ خوبصورت علماء بھی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو مزید برکت عطا فرمائے, مزید رحمت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو رسول اللہ علیہ السلام کا نمک حلال اور وفادار رکھے.